سردار دینا کہ نواب دینا کہ سردار دینا کہ زورداری دینا کہ زرداری دینا مدینے جے میر دعا کہی ہی مولا رہائے جائیں بھی مسکینن میں اتھار جائیں بھی مسکینن میں اللہ ماں کے مدینے جے میر جے دعا جے سب کے مسکین کارکن دینا ہے ماں کے ان پہ فخر ہے ماں کے تہاں اللہ جو قسم تہاں مجھو مان ہے بکر شیر مولانا ہے میری جان مولانا ہے میری شان مولانا ہے میری آن مولانا میری پہچان مولانا چھپ چھپ کے یہ کہتا ہے سر عام زمانہ قائد ہے ہمارا یہ بکر شیر مولانا رگ برگ میرا شیر رگ برگ میرا ٹنڈے باگے وارو رب کے گواہ بڑھائے تو چما میں نے ایم پی چھڑ جلائے میدان تے نہ ہاں بیٹھو مدینہ جلائے اسلام جلائے ڈڑھی پٹ کے جلائے مسجد مدرسہ جلائے غریب مسکین ہر مزدور اے سماج نہیں سندھ جلائے میدان تے بیٹھو ہاں اے بچن اے فائدہ تھو کیا جند کپڑو پیو کپائے چھڑی دو تو جے ہر مان دی سودے پانی حق دے نظر چھٹے تھی مانو نہ تھا تو پہن پہنجے خرچ تھی آیا ہو یا کہیں بڑے رے گاڑی کرائے گی نہیں تھا بدھائیو پھر یعنی یہ جب پلیٹ تھی آیا ہو یا اللہ نے رضا خاطر آیا ہو بدھائیو کنسور پہ وٹھی آیا ہو یا دل سا آیا ہو وہ چاچا پھر یعنی جو پلیٹوں بھی تھا دے ہوں پن پن سو بھی تھا دے ہوں گاڑی بھی تھا رہن تبھی کوئی نہ چھو بجے اے وہ یہ حالت یہ ہے چاہے ونیا تو نظر نہ تھی کھٹے مان ہو نہ تھا کھٹن نظر کھٹی تھی